ختم الرسوم مودائے گل غبارِ راہ کو بخشا جس نے فروغِ وادیِ سینہ نگاہِ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ. اب آپ کے سامنے انعام اللہ خان سید اللہ خان کو آج جو فیصل آباد سے ہمارے پاس تشریف لاتے ہیں اور ان کو ہم نے چارن کے لیے بالکل ہے تو آپ سب آگے کوئی بھی بچہ نہ آئے مارسو نہیں. اچھا بے حد نے عجب کام کیا حد کر دی بے حد نے عجب کام کیا حد کر دی گنجائش تنقید سے بھی رد کر دی خود تو پردے میں رہا خود تو پردے میں رہا خود کو دکھانے کے لیے پھر سامنے تصویر محمد کر دی.